अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, कैसे हो आप? हम अपने यूट्यूब चैनल राह निजात नेटवर्क में सभी प्यारे प्यारे बच्चों को खुश आमदीद कहते हैं और उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे से होंगे, खैरियत से होंगे। और हम आपके खैरियत के लिए, सलामती के लिए अल्लाह से दुआ गो भी हैं। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, खुश खुर्रम रखे और अल्लाह तबारक व ताला आपको अपने दीन का इल्म अता फरमाए। तो आइए बच्चों, आज का सबक हम शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे बच्चों, आज हम इंशाअल्लाह नूरानी कायदे की तख्ती नंबर 23 पढ़ेंगे, 23, और तख्ती नंबर 23 में इक़लाब का बयान पढ़ेंगे। तनवीन या नून साकिन का कायदा नंबर 4। तनवीन आपको पता ही है, तनवीन दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश को तनवीन कहते हैं, और नून साकिन उस नून को कहते हैं जिसके ऊपर जज्म हो। तनवीन या नून साकिन के बाद बा आए, तनवीन या नून साकिन के बाद बा आए तो नून को मीम से बदल कर गुन्ना और इख्फा के साथ पढ़ेंगे। तनवीन या नून साकिन के बाद बा आए तो नून को मीम से बदल कर, नून हो तो नून साकिन हो तो नून साकिन, और अगर तनवीन हो तो तनवीन को मीम से बदल कर गुन्ना और इख्फा के साथ पढ़ेंगे। इसको इक़लाब कहते हैं। इसके हिज्जे की मिसाल भी दी गई है। किससे हिज्जे किस तरीके कैसे करेंगे हम हिज्जे? मसलन मम बखिला के इस तरह होंगे, मीम मीम ज़बर मम, बा ज़बर बा मम बा, खाजिर खे मम बखी, लाम ज़बर ला मम बखिला। मम बखिला, मीम मीम ज़बर मम, नून साकिन के बाद बा रहा है, इसलिए नून साकिन को मीम से बदल कर गुन्ना और इख्फा के साथ पढ़ेंगे और इसे इक़लाब कहते हैं। मीम मीम ज़बर मम, बा ज़बर बा मम बा, खाजिर खे मम बखे, लाम ज़बर ला मम बखिला। लनस्फ़अम बिन्नासिया, लनस्फ़अम बिन्नासिया, लाम ज़बर ला, नून सीन ज़बर नस, लनस, फ़ा ज़बर फ़ा, लनस्फ़ा, ऐन ऐन मीम ज़बर अम, लनस्फ़अम। तनवीन के बाद मीम आ रहा है, लिहाजा तनवीन को मीम से बदल कर गुन्ना और इख्फा के साथ पढ़ेंगे और इसे इक़लाब कहते हैं। लनस्फ़अम बानू ज़िर बिन, नून अल ज़बर ना, बिन ना, स्वा ज़िर सुई बिन नासि, या ज़बर या बिन नासिया, ता ज़िरति बिन नासियति। वक्फ़ है और आगे यहाँ गोलता है, गोलता वक्फ़ की सूरत में, ठहरने की सूरत में हाय साकिना बन जाती है। लनस्फ़अम बिन्नासिया, लनस्फ़अम बिन्नासिया, मिम बैनिस्सुल्बि, मीम मीम ज़ेर मीम, तनवीन के बाद बा आ रही है, इसलिए नून साकिन को मीम से बदल कर गुन्ना और इख्फा के साथ पढ़ेंगे और इसे इक़लाब कहते हैं। मिम मीम मीम ज़ेर मीम, बाया ज़बर बाई मिम बाई, नून स्वा ज़ेर निस, मिम बाई निस, स्वाद लाम पे सुल, मिम बाई निस्सुल, बा ज़िर बी, मिम बाई निस्सुल बी, मिम बैनिस्सुल्बि, किरामिम बरारा, किरामिम बरारा, काफ ज़िर के, राइल ज़बर रा, किरा, मीम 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 ज़िर मीम, किरामिम, मीम के नीचे दो ज़ेर की तनवीन है, लिहाजा तनवीन को मीम से बदल कर गुन्ना और इख्फा के साथ पढ़ेंगे और इसको इक़लाब कहते हैं। इसको इक़लाब कहते हैं किरामिम, बा ज़बर बा, किरामिम बा, रा ज़बर रा, किरामिम बरा, रा ज़बर रा,
کرام بررہ، تا دو زیر تین، گول تا وقف کی صورت میں ہائے ساکنہ بن جاتی ہے، کرام بررہ، کرام بررہ، من بعد، میم زیر میم، تنوین کے بعد با اس لیے نون ساکن کے بعد با ہے، اس لیے نون ساکن کو میم سے بدل کر غنہ اور اخفاء کے ساتھ پڑھیں گے، اور اسے اقلاب کہتے ہیں۔ میم با عین زبر با، میم با، دال زیر دی، میم بعد، مطہرۃ بأیدی سفرہ، میم پیشمو، توہا زبر توہ، ہا زبر ہا، متوحہ، را زبر را، متوحہ، متوحرہ، تا میم زیر تم، متوحرتم، گول تا کے نیچے دو زیر کی تنوین ہے، اس لیے تنوین کو میم سے بدل کر غنہ اور اخفاء کے ساتھ پڑھیں گے، اور اسے اقلاب کہتے ہیں۔ متوحرتم، با زیر بی، متوحرتم بی، حمزہ زبر آئی، متوحرتم بی آئی، دالیا زیر دی، متوحرتم بی ایدی، یا ساکن سے پہلے زیر ہے اس لیے یہاں یا مدہ ہوا، اور یا مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، متوحرتم بی ایدی، سین زبر سا، فا زبر فا، صفا، را زبر را، سفارا، تا دو زیر تین، گول تا وقف کی صورت میں ہائے ساکنہ بن جاتی ہے، سفارا، مطہرتم بأیدی سفارا۔ بذنبہم، بذنبہم، با زیر بی، ذال میم زبر ضم، بذم، نون ساکن کے بعد با ہے اس لیے نون ساکن کو میم سے بدل کر غنہ اور اخفاء کے ساتھ پڑھیں گے، بذم، بذم، با زیر بی، بذنب، ہا میم زیرہم، بذنبہم، خا زبر خا، با یا زیر بی، خبی، یا ساکن سے پہلے زیر ہے اس لیے یا مدہ ہوا، اور یا مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، خبی، را میم پیشرم، خبیرم، را کے بعد دو پیش کی تنوین ہے اس لیے تنوین کو میم سے بدل کر غنہ اور اخفاء کے ساتھ پڑھیں گے، اور اسے اقلاب کہتے ہیں، خبیرم بی، با زیر بی، خبیرم بی، میم الف زبر ما، الف سے پہلے زبر ہے اس لیے الف مدہ و الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، خبیرم بما، تا عین زبر تا، میم زبر ما، تعما، لام واو پیشلو، واو سے پہلے پیش ہے اس لیے واو مدہ ہو، اور واو مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، تعملو، نون زبرنا، تعملون، آگے وقف ہے اس لیے وقف کی صورت میں نون ساکن ہو جائے گی، خبیرم بما تعملون، خبیرم بما تعملون، سمیع بصیر، سین زبر سا، میم یا زیر می، یا ساکن سے پہلے زیر ہے اس لیے یا مدہ ہو، یا مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، سمیع، عین میم پیش عم، سمیعم، تنوین کے بعد با ہے اس لیے تنوین کو میم سے بدل کر غنہ اور اخفاء کے ساتھ پڑھیں گے، اور اسے اقلاب کہتے ہیں، سمیعم، با زبر با، سمیعم با، صاد یا زیر سوئی، یا ساکن سے پہلے زیر ہے یا مدہ اس لیے یا مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، سمیعم بصیر، را دو پیشرن، بصیر، سمیع بصیر، کلا لینبذن، کلا لینبذن،
بظن کاف لام زبر کل لام الف زبر لا کلا لام زبر لا یا نون یا میم پیش یم لا یم یا کے بعد بار یا نون ساکن کے بعد با ہے، اس لیے نون ساکن کو میم سے بدل کر غنہ اور اخفا کے ساتھ پڑھیں گے اور اسے اقلاب کہتے ہیں۔ کلا لا یم با زبر با کلا لا یم با ذال نون زبر ذن نون زبر نا لا ينبذن نون مشدد ہے غنہ ہوگا، کلا لا ينبذن کلا لا ينبذن علیم بذات الصدور عین زبر ع لام یا زیر لی علی یا ساکن سے پہلے زیر ہے یا مدہ، اس لیے یا مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے علی میم میم پشمم تنوین کے بعد با ہے اس لیے تنوین کو میم سے بدل کر غنہ اور اخفا کے ساتھ پڑھیں گے اور اسے اقلاب کہتے ہیں۔ علیم بی ذال زبر ذال اس سے پہلے زبر ہے الف مدہ، اس لیے الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے علیم بذا تا صا زیر تس صاد کے اوپر تشدید ہے، تشدید والے حرف کو دو مرتبہ پڑھیں گے، ایک مرتبہ پہلے والے حرف سے ملا کر دوسری مرتبہ خود اسے پڑھیں گے علیم بذا علیم بذات صاد پسو علیم بذات الص دال واو پیش دو واو ساکن سے پہلے پیش ہے واو مدہ، اس لیے واو مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے علیم بذات الصدور را زر علیم بذات الصدور رجع بعید راجیم زبر رج عین میم پیش تنوین کے بعد با اس لیے تنوین کو میم سے بدل کر غنہ اور اخفا کے ساتھ پڑھیں گے اور اس اقلاب کہتے ہیں رجع با زبر با رجع با عین یا زرعی یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ، اس لیے یا مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے رجع بعی دال دو پیش دن رجع بعید رسول بما لا تهوى را زبر را سین واو پیسو واو ساکن سے پہلے پیش ہے واو مدہ اس لیے واو مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے رسو لام میم پیش لم رسولم تنوین کے بعد با ہے، اسے تنوین کو میم سے بدل کر غنہ اور اخفا کے ساتھ پڑھیں گے اور اسے اقلاب کہتے ہیں رسول با زر بی رسول بی میم الف زبر ما الف سے پہلے زبر الف مدہ ہوا، اس لیے الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے رسول بما لام الف زبر لا الف سے پہلے زبر ہے الف مدہ ہوا، اس لیے الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے لا تاہا زبر تح لا تح واو کھڑا زبر واو کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر برابر ہے ہوتا ہے الف مدہ کے، اس لیے کھڑا زبر کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے رسول بما لا تحوى رسول بما لا تحوى۔ آج کے لیے اتنا ہی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔